अस्सलाम वालेकुम, सत श्री अकाल। मैं हरमीत सिंह हूं और आप देख रहे हैं सच डिजिटल। आज के इस वीलॉग में हम बात करेंगे कि इस यानी यहिया सिनवार की शहादत के बाद कौन सा लीडर आने वाला है, हमास का कौन सा लीडर रहनुमाई करेगा, जबकि इसके साथ साथ इराक की जानिब से कुछ हमले किए गए, साथ साथ मज़ाहमत और हिजबुल्लाह ने भी कुछ हमले किए, वो भी बताएंगे इसी व्लॉग में। आप सबका बहुत शुक्रिया जिस तरीके से आपने सच डिजिटल के प्लेटफॉर्म को सब्सक्राइब किया है। और हमारी कोशिश होती है कि गाए बगाए आप तक वो खबरें पहुंचाने की कोशिश करें जो खबरें आप तक नहीं पहुंचती, खासकर मिडल ईस्ट के हवाले से, क्योंकि हमारी जो मेन स्ट्रीम मीडिया है वो आपको पता है कि वहाँ पर एक चीज़ के बारे में तो बात करेंगे, खासकर वहाँ पर जो शहादतें हैं उसके बारे में भी एक 2 सेकंड के या 1 मिनट की खबर तो चलेगी, लेकिन वो ये नहीं बताएंगे कि मज़ाहमत इस वक्त क्या कर रही है, मज़ाहमत ने कितनी अचीवमेंट हासिल की है, कितने इसराइली फौजियों को हलाक किया है। ये चीज़ें हमारी कोशिश होती है कि सच डिजिटल के प्लेटफॉर्म पे आपको वो हकीकत जिससे आपको बेखबर रखने की कोशिश की जाती है, हम रखते हैं आपको बाखबर। तो सबसे पहले बात करते हैं इस्लामी अस्करी मज़ाहमत हमास जो है उसके अस्करी विंग शहीद अजीजुद्दीन अल-कसाम ब्रिगेड ने शुमाली गजा की पट्टी में काबिज इसराइली फौज की दरअंदाजी के इलाकों में मुतअद्दिद फौजी कार्रवाइयों का ऐलान किया है, कार्रवाइयाँ की हैं बाकायदा, और इन कार्रवाइयों में उन्होंने तमाम तर उन हदाफ को हासिल किया है जिसके को उन्होंने टारगेट किया था। और मैं इस वक्त देख रहा हूँ कि एक तरफ तो शुमाल में यानी इसराइली यानी शुमाली इलाके जो हैं जो कब्ज़े में हैं, तमाम तर इसराइल तो वैसे भी उसका वजूद ही नापाक है, लेकिन बहरहाल जहाँ जहाँ उन्होंने कब्ज़े जमाए वहाँ पर शदीद किस्म की लड़ाई चल रही है। लेकिन गज़ा में चूँकि जो सूरत हाल है वो भी कोई ठीक नहीं है, क्योंकि एक तरफ तो मुख्तलिफ सुरंगें, मुख्तलिफ ऐसी जगह जहां पर वहां के मुजाहिदीन जो है उनको ये पता है कि फलां गली, फलां कूचा, फलां जो है एरिया, वहां से हम कैसे इन पर अटैक कर सकते हैं। तो ये जो है इसमें ये कहा गया है कि अल-कसाम ब्रिगेड ने कहा है कि हमने जो है गजा की पट्टी में काबिज इज़राइल फौज की दरअंदाजी के मुख्तलिफ इलाकों में मुतअद्दिद कार्रवाई की हैं, जिसमें हमने इसराइली फोर्सेस को माली और जानी नुकसान पहुंचाया है। अब माली और जानी नुकसान पहुंचाने के लिए क्या करते, क्योंकि अब एक नया मसला शुरू हो गया है। हमारी कोशिश होती है कि आपको हम फुटेज भी दिखाएं, पर अनफॉर्चुनेटली अब हम आपको फुटेज नहीं दिखा सकते। फुटेज मेरे पास बाकायदा सबूत के तौर पर होती है, और ये मैं नहीं बल्कि मज़ाहमत ये सबूत के तौर पर अपने पास रखती है, क्योंकि इसराइल जिस तरीके से झूठ बोलता है कि भाई साहब हमें तो कोई नुकसान ही नहीं हुआ, और फिर बहुत सारी मीडिया उनका ही है, आपको पता है, चाहे हमारा हो चाहे मगरब का मीडिया हो, उनका सपोर्ट ज़्यादा है। तो ऐसी सूरत हाल में वो हकाइक को छुपाते हैं, लेकिन मज़ाहमत क्या करती है, वो तमाम तर उन फुटेज को बना के वो कहती है भाई साहब हमने आपको यहाँ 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 मारा। अब जो सूरत हाल है इसमें इन्होंने कहा है, अल-कसाम ब्रिगेड ने कहा है कि हमने जानी माली नुकसान खड़का के दिया है। अल-कसाम की इसराइली फौज के अरकान को निशाना बनाते हुए जवाबी हमले और शुमाली गजा की पट्टी में जबालिया कैंप के मगरब में एक फौजी बिल्डोजर को धमाके से उड़ाया, जिसके नतीजे में यानी उस बिल्डोजर के आसपास उस बिल्डोजर में, अच्छा इसको मैं देख रहा था इस वीडियो को कि इसमें कैसे स्नैपर मिसाइल से, यानी वो बड़े एक इमारत में बैठे थे वो नौजवान, वो मुजाहिद, और वो देखते हैं कि वहाँ जो ये D9 बिल्डोजर, ये लेटेस्ट किस्म का बिल्डोजर है जो वहाँ फौजी बिल्डोजर है, और इसके साथ अमला भी होता है, और बाकायदा वो टारगेट करता है रेड लाइन में। शायद अगर आप मुझे ट्विटर पे फॉलो करते हैं, वहाँ अक्सर वीडियो में लगाता भी रहता हूँ, तो वो टारगेट करते हैं और ये सीधा ब्लास्ट हो जाता है, और ब्लास्ट होते हुए पूरा का पूरा जो इसराइली फोर्सेस के 3-4 एहलकार होते हैं वो भी इसमें हलाक हो जाते हैं। अब अल-कसाम ने कहा है कि हमने एक और जगह में यानी D9 एक और फौजी बिल्डोजर को भी हमने टेंडोम गोले से निशाना बनाया है, शहबाज आले से, और जो शहबाज आला है उससे हमने मरकावा टैंक को तबाह किया है। अब आप अंदाजा लगा लें कि एक तरफ हिजबुल्लाह जो है वो मरकावा टैंक को नहीं बख्श रहा है, तो गजा में तो मरकावा टैंक का कब्रिस्तान बना दिया है मुजाहिदीन ने वहां पे। तो इसमें जो अमला था वो भी हलाक हो चुका है। दूसरे ने आपको बताते चले, क्योंकि गाय बगाए हम आपको आगाह करते रहते हैं, कोशिश हमारी ये होती है कि वहां से जो खबर आती है वो हम आपके सामने रखते हैं। इस वक्त हमास के नए सरबराह कौन होंगे इस पर अभी तक खबरें चल रही हैं, हालांकि चूंकि आपको पता है कि सऊदी मीडिया इस चीज़ को एक अलग से कोट कर रहा है और कोशिश कर रहा है कि भाई साहब इसके बाद जो है खलील अल हैया जो है
جو نائب سربراہ ہیں حماس کے، وہ آنے والے سربراہ ہوں گے۔ لیکن میری جو انفارمیشن ہے، میرے جو ذرائع ہیں، خلیل الحیہ پہ سعودی عرب یا دیگر عرب امارات یا مغربی میڈیا بڑا خوش ہوتا ہے۔ اس کے کچھ وجوہات ہیں، وہ نیکسٹ ویلاگ میں آپ کو بتاؤں گا کہ اس کی کیا وجوہات ہے۔ لیکن اس ساری صورتحال میں، کیونکہ ٹرکی کا میڈیا میں کور کر رہا تھا، دیگر میڈیا، اس میں بار بار الحیہ کو تو سربراہ انہوں نے بنا دیا۔ کل حماس نے اپنا ایک جو بیان ہے وہ جاری کیا، اس نے کہا کہ ابھی تک کوئی ایسی بات نہیں آئی ہے جس میں ہم نے خلیل الحیہ کو جو ہے وہ ہم نے سربراہ بنا دیا، نہیں، ابھی تک نہیں آئی ہے۔ ابھی میرے پاس جو دو آپشن ہیں، میں آپ کے پاس دو آپشن، میرے پاس اور بھی تصویریں آئی ہیں۔ موسیٰ ابو مزروق سینئر رہنما ہے حماس کے، اور اسی طرح خالد مشعل جو سربراہ امور خارجہ ہیں۔ اب میں جو دیکھتا ہوں اس میں ایک چیز آتی ہے کہ اب انہوں نے کیا کرنا ہے کہ خارجہ امور کے حوالے سے خالد مشعل ایک بہت بڑا نام رکھتے ہیں، اور میرے بھی فیورٹ ہیں، شاید آپ کے بھی فیورٹ ہوں، تو ان کے حوالے سے اب ایک چیز جو ہے وہ مختلف جو میرے ذرائع ہیں، جب میں ان سے بات کرتا ہوں تو وہ یہ کہتے ہیں کہ آنے والے دنوں میں یعنی خالد مشعل ہی نئے سربراہ ہو سکتے ہیں۔ لیکن میں نے آپ کو دو کی تصویریں میں جو اسکرین پر دکھا رہا ہوں، یہ جو ہلکی سی سفید داڑھی میں آپ کو نظر آ رہے ہیں، یہ خالد مشعل صاحب ہیں۔ موسیٰ ابو مزروق آپ کو جن کے بال کم ہیں اور ہلکی پھلکی کالی اور سفید داڑھی ہے، اور خلیل الحیہ جو ہے ان کے بھی بال کم ہیں اور سفید داڑھی ہے۔ تینوں میں اب قائم مقام جو سربراہ ہے اس وقت، اس کی ذمہ داری خلیل الحیہ نے اس وقت نبھا رہے ہیں، جو اس وقت ایک رسمی سی کیونکہ ظاہری بات ہے کہ یحییٰ السنوار کے جانے کے بعد یہ سیٹ خالی ہے، تو اس کو رسمی طور پر وہ اس کو تو نبھا رہے ہیں، لیکن اب باقاعدہ جو ہے وہ چیزیں ہوں گی، اور جیسے ہوں گی تو ہم آپ کو سامنے وہ بھی رکھیں گے۔ اس کے ساتھ ساتھ ہم آپ کو یہ بتاتے چلیں کہ چونکہ صورتحال عراق کی طرف آپ کو لے کے جاتے ہیں۔ عراق میں ایک طرف تو آپ نے دیکھا کہ پرسوں کی رات جب آپ نے، بلکہ میں آپ کو تھوڑی فوٹیج دکھا دیتا ہوں، فوٹیج آپ سکرین پر دیکھیے گا، یہ MBC چینل ہے سعودی عرب کا، اور اس میں انہوں نے کیا کیا، انہوں نے یحییٰ السنوار کو دہشت گرد قرار دیا۔ یعنی آپ اندازہ لگا لیں کہ مسلم ممالک ہیں، مسلم ممالک کا ٹیلی ویژن ہے، اور جو مرد مجاہد جو بڑے زبردست طریقے سے لڑا، اور میں اس کو خراج تحسین پیش کرتا ہوں، حالانکہ میرا آپ کے مذہب کے ساتھ کوئی تعلق نہیں ہے، میرا انسانیت کے ساتھ تعلق ہے، اور انسانیت کے ناطے میں غزہ کے کاس کے ساتھ کھڑا ہوں، تو میں یحییٰ السنوار کو ہیرو مانتا ہوں۔ اس کی وجہ یہ ہے کہ جس طریقے سے، جس بہادری سے، جتنی انٹلیکچول ان کا جتنا انٹلیکچول دماغ تھا، جس طریقے سے انہوں نے بڑے منظم طریقے سے غزہ میں پوری جنگ کا جال بچھایا اور اس جنگ کے اس جال میں اسرائیلیوں کو پھنسایا، میں سمجھتا ہوں کہ یہ بہت ہی انٹلیکچول، بہت ہی ہیروئک۔ اور پھر بڑی بات یہ ہوتی ہے کہ ایک لیڈر، ایک رہنما اپنی پوری فیملی کی جانیں قربان کر دے، دوسرا رہنما آ کے جا کے جو ہے وہ اپنے آپ کو بھی قربان کر لے، پھر دوسرا رہنما جب آتا ہے وہ کہتا ہے نہیں، اب میں میدان میں لڑوں گا، مردوں کی طرح لڑوں گا، شیر کی طرح دھاڑتے ہوئے وہ لڑا ہے۔ اگر آپ نے اس کی آخری ویڈیو دیکھی ہے، ویڈیو ہم دکھا نہیں سکتے ہیں، میں نے کل بھی اس پہ بات کی تھی، اور آپ اندازہ لگا لیں کہ وہ شیر، وہ مرد مجاہد لڑتے لڑتے شہید ہوتے ہوتے وہ لڑتے لڑتے شہید ہوا ہے، تو اس سے اور بڑی بات کیا ہو سکتی ہے؟ لیکن عرب میڈیا نے ان کو دہشت گرد قرار دیا۔ I'm really sorry for that۔ مجھے بھی یہاں پہ دکھ ہوا، اور شاید آپ کو بھی دکھ ہوا ہوگا۔ تو عراق میں اس وقت جو یہ مظاہرہ آپ دیکھ رہے ہیں، اس کی وجوہات یہ ہے کہ عرب چینل کے خلاف وہ نکلے کہ آپ نے ہمارے ہیرو کو دہشت گرد کیسے قرار دیا ہے؟ ارے دہشت گرد تو نیتنیاہو ہے، جس نے 40-42 ہزار لوگوں کی جانیں لی ہیں، جس نے معصوم بچے، خواتین، حاملہ خواتین، کسی کو نہیں بخشا ہے۔ آپ اس کو جو ہے وزیر اعظم مانتے ہیں، میں تو اس کو دہشت گرد کہتا ہوں۔ کیسے آپ ایک فریڈم فائٹر کو آپ دہشت گرد قرار دیتے ہیں؟ بہرحال اب آپ کو عراق کی طرف لے کے جاتے ہیں۔ اس وقت آپ یہ بیان اپنے اسکرین پر دیکھ رہے ہیں۔ عراق میں اسلامی مزاحمت نے مقبوضہ شمالی گولان میں اسرائیلی فوجی اڈے کو براہ راست خودکش ڈرون سے نشانہ بنایا ہے، اور آپ کو پتا ہے کہ اس میں جو ہے ان کو کامیابی ملی ہے، جبکہ اس کے ساتھ ساتھ مقبوضہ فلسطین میں الاقصی شہداء بریگیڈ نے اسرائیلی ریسکیو فورسز کی جانب سے جو ہے جان باک اور زخمیوں کو نکالنے کے لیے پیش قدمی کے فوراً بعد ایک سنیپر آپریشن کی اور فورسز کو 60 mm مارٹر گولوں سے نشانہ بنایا۔ اب جو اسرائیل کے فورسز
غزہ کے آس پاس پٹیوں میں زخمی تھے، جب ان کو ہیلی کاپٹر کے ذریعے اٹھایا جا رہا تھا تو ان پر بھی سنائپر مارٹر گولوں کا استعمال کیا ہے اور اس میں بھی مزید ہلاکتیں ہوئی ہیں۔ بہرحال مشرق وسطیٰ کی خبریں ہم آپ کو اس لیے دیتے ہیں، خاص کر ریزسٹنس کی، کیونکہ دیگر خبریں تو آپ مین اسٹریم میڈیا پہ دیکھتے رہتے ہیں کہ اسرائیل نے وہ کیا یہ کیا، لیکن جو حقائق ہیں، زمینی حقائق ہیں، اور ایک ایک خبر کو ہم وہاں پہ اپنے سورس سے کنفرم کر کے آپ کی طرف دیکھتے ہیں۔ تو دوستو ہمیں امید ہے کہ آپ کو ہمارا یہ ویلاگ پسند آیا ہوگا۔ اگر پسند آیا تو کمنٹس ضرور کیجیے گا، میں آپ کے کمنٹس پڑھتا بھی رہتا ہوں۔ چینل کو سبسکرائب کریں، اپنے دوستوں کے ساتھ شیئر کریں۔ مجھے دیجیے گا اجازت، اللہ حافظ۔